ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ اس ماہ عید المبارک کے دن آج ہر مومن مسلمان نماز عید پڑھی ہے اللہ اس عید نماز تیرے بارگاہ میں قبول فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے آج عید الفطر ہر مومن مسلمان آپس میں مبارک بات دیتے ہوئے آج عید کیا ہے اللہ کا لاکھ لاکھ احسان و شکر ہے اے اللہ ہماری رمضان کے روزے رمضان کے تراویح عبادتیں نمازیں تیرے بارگاہ میں قبول عطا فرما اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے جناب ہمارے سی ایم صاحب نارا چندرابو نائیڈو گارو آج الیکشن میں جو کچھ بھی آج وہ مکھیا منتری سی ایم ہونے کی توفیق عطا فرما اور زیادہ سے زیادہ الیکشن میں ہر مومن مائنارٹی ہو کہیں بھی ہو اللہ ان کو اچھے سے اچھا جتانے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما اور تلگو دیشم پارٹی اور اچھے سے اچھا زیادہ سے 175 سیٹ ایم ایل اے کے سیٹ آنے کی توفیق عطا فرما اور ہر مسجد کے متولی اور نردول کے ہر مسجد کے متولی اور ہر مسجد کے صدرات اور جتنے بھی لوگ ہیں ہر مومن مسلمان سی ایم چندرابابو نائیڈو گاری کے لیے دعا کرتے ہیں ان کو صحت عطا فرما تندرستی عطا فرما اور ہر مشکلات کو دور فرما ان کے ہر تکلیفوں کو دور فرما اور تلگو دیشم پارٹی پھر بھی یہ جو سلطنت جو ہے آگے 2020 پرچار میں پھر بھی تلگو دیشم پارٹی انہوں کو آنے کی توفیق عطا فرما پھر بھی ان کو سی ایم ہونے کی توفیق عطا فرما سٹیٹ کے ہر مومن مسلمان ان کو جتانے کی توفیق عطا فرما پھر بھی چندرابابو نائیڈو گارو کو پھر بھی سی ایم ہونے کی زیادہ سے زیادہ ہمیں دعا کرتے ہیں ان کو اچھے سے اچھا مکھیہ منتری اور سی ایم کا سیٹ انہوں کو توفیق عطا فرما ہماری دعا کو قبول عطا فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا شفیع نبینا صلی اللہ تعالی وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین